एशिया से आए मुसलमान जब जुनूबी एशिया पर हुक्मरान हुए और उनकी तहजीब ने यहाँ के माहौल पर असर किया, तो इस अमल के इब्तदाई दौर ही में हमें अबुल हसन यानी अमीनुद्दीन से नवाजा। इन्हें हम अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानते हैं। अमीर का लकब सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी ने दिया और ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के इरशाद पर खुसरो तखल्लुस रखा। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह 1252 में पैदा हुए। उनके वालिद सैफुद्दीन महमूद नस्लन तुर्क थे और पेशावर सिपाही। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह इंसान दोस्त थे, गैर मामूली जहानत और कारनुमाई का सरचश्मा। कैसे कैसे मैदान सर किए, सूफी, शायर, सैलानी, सिपाही, मुअर्रिख, मुनज्जिम और मौसीकार। अहदे बलबन, खिलजी और तुगलक के 11 बादशाहों का दौर देखा और साथ के दरबारों से बाकायदा वाबस्ता रहे। 5 बरस मुल्तान में क़याम करने के अलावा जुनूबी एशिया के तूल अर्ज का सफ़र किया। इन बज़ाहिर मुतज़ाद जावियों से अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने ज़िंदगी का मुशाहिदा किया और अपना उरूज कमाल अपनी शायरी, मौसीकी और नज़्म निगारी में पेश किया। 4 लाख से ज़्यादा अशार कहे, आज भी 1 लाख से ज़्यादा अशार उसी तरह महफूज हैं। इनके अलावा ऐसा कलाम भी है जो लोगों में फैल कर सीना बसीना चला। क्या असल रहा, क्या बदल गया और कितना बदल गया, कोई वसूख से नहीं कह सकता। मौसीकी में नए उसूल, नए आदाब यानी बिल्कुल नए रंग ढंग की बुनियाद रखी। शेर व नगमा, दरबार सरकार से हटकर अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की एक दुनिया और थी। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह से क़ुर्बत की, उनका मुरीद होने की। इस रिश्ते में अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की बेश तनाइयत, बेश पहलू शख्सियत में जैसे रब्त का धागा पिरोया। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने 73 बरस की उम्र पाई और इल्म व हुनर का ऐसा सरमाया तख्लीक किया जो सदी ब सदी बढ़ता फैलता, हर जमाने की कसौटी पर पूरा उतरता, आज 700 साल के बाद भी हमारे बीच जिंदा है। ये मकाम बेमिसाल है, मुनफरिद है। पाकिस्तान के चंद चोटी के गुलूकारों की आवाज़ में अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के कलाम का ये इंतखाब यकीनन उनके मद्दाहों के इस ज़ौक़े सलीम को तस्कीन पहुंचाएगा जो खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के कलाम को सुनकर वो पाते हैं। PIA को इस बात से खुशी है कि इस छोटे से तोहफे के जरिए वो अपने कर्म फरमाओं को उनकी दिलचस्पी का सामान ही नहीं पहुँचा रहा, बल्कि यूं PIA इस अजीम शायर को एक हदिया अकीदत भी पेश कर रहा है। छाप तिलक सब छीनी रे मोसे नैना निराई थे, छाप तिलक सब छीनी रे मोसे नैना मिलाई ना मिलाई के ने ना मिलाई के ने ना
خسرو نے زندگی کے جن وسوسوں کو اشعار کا موضوع بنایا، یہ احساسات ہر دور میں غزل اور گیت کی صورت میں شاعروں کے محبوب موضوع رہے، اور یہ روایت آج بھی قائم ہے۔ انسان نے موسم کو اس کی علامت جانا، بدلتی رت کے ساتھ انسان کا یہ رشتہ بڑھتے بڑھتے رسم و رواج، ادب اور موسیقی کا حصہ ہو گیا۔ امیر خسرو نے اسی روایت کے تحت موسم کے گیت لکھے۔ ساون کے موسم کی علامتیں شاید سب سے خوشگوار ہیں۔ آبیاری کی علامت، اچھی فصل کی، ٹھنڈی اور شفاف دھلی فضا کی، اور امیر خسرو کا یہ ساون گیت اس موقع کا ہے جب کیفیت اور مزاج کی چمک سے بے ساختہ گا اٹھنے کو اور لطیف سی نوک جھونک کرنے کو جی چاہتا ہے۔ Oh, Lord.
امیر خسرو نے جو عرصہ ملتان میں گزارا، اس نے ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو نئے اسلوب اور آہنگ سے روشناس کرایا، جس سے وہ خود فیضیاب ہوئے اور اس دور کے موسیقاروں کو بھی نئی راہیں دکھائیں۔ ملتان میں قیام کے دوران وہاں عرب و عراق آنے جانے والے فنکاروں کے آلاپ کو سن کر پنجاب اور سندھ کی موسیقی سے جوڑا۔ اپنی سوانح میں امیر خسرو لکھتے ہیں کہ میں اس شہر کے سریلے پنچھیوں کو گانا بجانا سکھا رہا ہوں، ان کا فن چمکا رہا ہوں تاکہ وہ راگ گا کر دربار میں شاہوں کے سامنے سر اونچا کریں۔ راگ باخزر بھی امیر خسرو نے تخلیق کیا۔ خسرو کی ہلکی پھلکی شاعری میں شرارت، ایک لفظ کے ایک سے زیادہ معنی کئی جگہ پر ملتے ہیں۔ ایسی پہیلیاں لکھی جن کا جواب پہیلی ہی میں موجود ہے۔ دیے کی پہیلی، بالا تھا جب سب کو کھایا، بڑھا ہوا کچھ کام نہ آیا، خسرو کہہ دیا اس کا نام، ارتھ کرو یا چھوڑو گاؤں۔ یا بیسوں کا سر کاٹ لیا، نہ مارا نہ خون کیا، یعنی ناخون۔ فارسی بولی آئی نہ، ترکی ڈھونڈی پائی نہ، ہندی بولی آرسی آوے، خسرو کہے کوئی نہ بتاوے، یعنی آئی نہ۔ یہاں میں عرض کر دوں کہ وہ مشہور مصرعہ جسے ہم اکثر موقع یا بے موقع بھی ذرا سا بدل کر دہراتے ہیں، امیر خسرو ہی کے شعر کا ہے۔ زبان شوخ من ترکی و من ترکی نمی دانم، چه خوش بودے اگر بودے زبانش در دہانے میں۔ امیر خسرو کے دو سخنے بھی، ایک سے زیادہ سوال جن کا آپس میں کوئی تعلق نہیں لیکن جواب ایک ہی لفظ میں جس کے ایک سے زیادہ معنی۔ انار کیوں نہ چکھا، وزیر کیوں نہ رکھا، دانا نہ تھا۔ گھر کیوں اندھیارا، فقیر کیوں بگاڑا، دیا نہ تھا۔ گوشت کیوں نہ کھایا، راگ کیوں نہ گایا، گلا نہ تھا۔ الفاظ کے اس کھیل میں امیر خسرو نے ایک اور انداز سے شاعری کی جس میں ایک بات
صاف صاف کہی، مطلب کی تصدیق چاہی گئی تو مسکرا کر ایسا جواب دیا کہ بات کا رخ موڑ دیا۔ یہ طرز خاص ان کی کہہ مکنیاں ہیں۔ Thank you.
چند ہفتے قبل امیر خسرو کے یہ بول قوالی کی صورت میں پیش ہوئے۔ امیر خسرو کے ایسے کلام میں اس قدر سادگی اور بے ساختگی ہے کہ مختلف زمانوں کے گانے والوں نے اسے جس طرح سے محسوس کیا اسی طرح سے پیش کیا، یعنی وہی بول کبھی قوالی ہوئے، کبھی خیال یا کبھی گیت۔ صدیوں سے کلاسیکی گائکی کہتے آئے ہیں امیر خسرو ہی کی رکھی ہوئی بنیاد پر وجود میں آئی، لیکن کلاسیکی گائکی میں ترانے کی صنف کے بارے میں کوئی شک نہیں کہ امیر خسرو کی ایجاد ہے۔ گانے سے وجد کی کیفیت پیدا کرنے کے لیے ایک طرف امیر خسرو نے خانقاہوں پر سما کی محفلوں میں قول اور قلبانہ کو باقاعدہ طور سے متعارف کروایا، اور دوسری جانب دربار میں پکے گانے کی صنف ترانے سے وہی فضا پیدا کی۔ ترانہ بڑھی ہوئی لے میں راگداری کر کے گایا جاتا ہے، اور امیر خسرو نے اس کے مخصوص بول رکھے، جیسے در تانا دیرے نادیم، تانی نادر در توم تانا نادے، تو دانی او دانی تانا نوم۔ چند بولوں کے معنی عارفانہ رنگ رکھتے ہیں، جیسے توم میں تو ہوں، تو دانی تو جانتا ہے، دیم تو نے مجھے دیا، او دانی وہ جانتا ہے۔ باقی کے بول لے کے مطابق بندش کے وزن کو پورا کرتے ہیں۔ بولوں کی تکرار اور لے کی تاثیر کیفیت کو اس مقام تک بڑھا دیتی ہے جہاں وجدانی رنگ حاوی ہو جاتا ہے، جیسے درویش پر رقص اور حق کی پکار غالب آ جاتی ہے۔ ترانے کی جو بندش اب پیش ہے وہ امیر خسرو کے مرتب کردہ راگ شہانہ میں ہے، اور اس کی تال اصول فاختہ بھی امیر خسرو ہی کی دین ہے۔ تانا تدے ندی تانا تدے ندی تانا تدے
شعری صنف کے لحاظ سے دوحا اپنی جگہ ایک مکمل وحدت ہے، جسے امیر خسرو نے خیال کی گہرائی اور وجدان سے ایسے سجایا کہ دوحا بھی انہی کے نام سے منسوب ہو گیا۔ امیر خسرو کے جو چار دوحے اب پیش ہیں، ان میں آخری دوحا امیر خسرو نے اپنے مرشد خواجہ نظام الدین اولیاء کی وفات پر کہا، گوری سووے سیج پر مکھ پر ڈارے کیس، چل خسرو گھر اپنے سانج بھئی چہوں دیس۔ موسیقی کو مجلسی ہنر کہہ کر بات شروع کی، اور یک قلم موسیقی کو تنگ نظری سے آزاد جانا اور جنوبی ایشیا کی روایت کو بدلنے کا جواز بھی دیا، جن کے باعث صدیوں سے یہاں کی موسیقی کی پہنچ دیوی دیوتاؤں کے حلقے میں سکڑ کر رہ گئی تھی۔ اعجاز خسروی امیر خسرو نے اپنے دور کے موسیقاروں کے بارے میں بھی لکھا ہے، ان میں سے تین کا ذکر خاص طور پہ کرتے ہیں کہ یہ سر اور لطافت میں اس طرح ڈوب چکے ہیں کہ ان کے دم سے سننے والوں کی آنکھیں کبھی سکھ چین سے مخمور نظر آتی ہیں اور کبھی آنسوؤں سے نم، یا طبیعت میں ایسی جولانی آ جاتی ہے کہ نبض تیز ہو جاتی ہے۔ یہ تین موسیقار ہیں، مغنیاں ترمتی خاتون، چنگ نواز محمد شاہ، اور تیسرے کے بارے میں اس انداز سے بیان ہوا ہے کہ پڑھنے والے پر صاف ظاہر ہو جائے کہ خود امیر خسرو ہی ہیں۔
امیر خسرو کو گانے اور کئی ساز بجانے پر عرور تھا۔ گانے کے آداب کو امیر خسرو یوں بیان کرتے ہیں، گلے میں شبنم کی سی تازگی ہو، تلفظ صاف ہو، طرز کو یوں دہرایا جائے کہ دلکشی برقرار رہے، اور سروں کو ایسے پرواز دی جائے کہ بلبلیں بھی اپنے نشیمن سے اتر آئیں اور غور سے سننے لگیں۔ گائکی کے نئے اسلوب کو پورا کرنے کے لیے امیر خسرو نے راگ بھی مرتب کیے، جن میں سے ایک راگ ایمن۔
امیر خسرو نے جہاں اپنی صوفیانہ شاعری کے ذریعے سے عارفانہ حقائق بیان کیے ہیں، وہاں عوام کے روزمرہ مشاغل اور دلچسپیوں کو بھی اپنی شاعری کا موضوع بنایا ہے۔ رسم شادی کی کیفیت جس طرح گیتوں کے ذریعے سے انہوں نے پیش کی ہے، یہ عوامی شاعری کی اعلیٰ مثال بھی ہے اور امنگوں اور آرزوؤں کا حسین عکس بھی۔ تو آج کا دن میاں میں تو
دلچسپی سے موسیقی کو عوام میں ہر دل عزیز ہونے میں بہت مدد ملی۔ خانقاہوں پر سما کی مجلسوں نے قوالی کی صورت اختیار کر لی۔ قوالی کی محفلوں میں ہزاروں ایسے لوگ بھی شامل ہوتے جو درباری ماحول سے دور دیہات اور قصبوں سے آتے۔ زائرین جوش عقیدت سے سرشار ہوتے اور قوالی ان کے لیے عارفانہ خیالات کے اظہار میں شامل ہونے کا ذریعہ بھی بن جاتا۔ میں
दिल भी मेरा महरम नहीं है, महरम नहीं है। मेरा दिल भी मेरा महरम नहीं है, महरम नहीं है। मोहब्बत में कोई हमदम नहीं है, हमदम नहीं है। PIA PIA Pakistan International Great people to fly with हमारी शायरी में गीत की रिवायत बहुत पुरानी थी। अमीर खुसरो इस सिंफ के कदीम तरीन नुमाइंदा कहे जा सकते हैं। उनकी ये शेरी रिवायत हर दौर में मकबूल रही है, कभी मकामी बोलियों की सूरत में और कभी शेर की बाकायदा हैफ में। आज के शायरों ने भी इस रिवायत को बरकरार रखा है। Thank you.
اور اس کی وجہ سے روحانیت کی مختلف منزلیں بھی طے کی۔
مرشد سے اس عقیدت کا اظہار امیر خسرو کے بہت سے گیتوں میں نمایاں ہے۔
Oh,
موسیقی کے لیے امیر خسرو نے جہاں عارفانہ خیالات کو اپنی تحقیقات کی بنیاد جانا، وہاں مختلف تقریبات اور ثقافت کے وہ پہلو بھی پیش نظر رکھے جو روزمرہ زندگی کی جان تھے. انہی میں بیاہ شادی اور مہندی کے گیت ہیں جو آج بھی اس ماحول کو روشن کرتے ہیں اور ہم سب کے دلی جذبات کا گہرا اظہار ہے. مقامی بولی میں بہت سے گیت لکھے. لب و لہجہ اور موضوعات
مقامی ثقافت میں رچے بسے اور روزمرہ زندگی کی خوشیوں کو سجاتے ہوئے۔ موسیقی کی ایک صنف منڈھا ہے، جس سے مراد امیر خسرو کے یہاں ایسے گیت ہیں جو انہوں نے شادی کے وقت لڑکے کی رخصتی کے بارے میں لکھے۔ خوشی کی اس تقریب میں دلہن کی بے بسی اور اداسی کو امیر خسرو نے ایسے بیان کیا کہ مثال نہیں ملتی۔ ان کا یہ گیت دلوں پر گہرا اثر ہی نہیں کرتا، ہماری تہذیب و تمدن کے ایک پہلو کی پوری عکاسی بھی کرتا ہے۔ Thank you.
امیر خسرو صوفی بھی تھے اور درباروں تک ان کی رسائی بھی تھی، اس لیے موسیقی کے میدان میں ان کی جدت ترازیاں درباروں اور خانقاہوں دونوں کے ثقافتی ماحول کو متاثر کرتی رہی۔ قول قلبانہ اور قوالی روحانی محفلوں کی جان تھی جن سے اہل دل پر وجد طاری ہو جاتا تھا۔ قوالی بعض مورخین کے نزدیک سما کی ترقی یافتہ شکل ہے۔ امیر خسرو نے اس کو تالوں کے مختلف دائروں میں باندھ کر صوت اور آہنگ کا حسین مرقع بنا دیا۔ کاش میں کبھی کبھی وہ چہرہ زیبا دیکھوں۔
خسرو کے کلام میں ایسی وسعت بھی پائی جاتی ہے کہ مختلف زمانوں کے گانے والوں اور موسیقاروں نے اس کلام کو جس طرح محسوس کیا اسی طرح پیش کیا، یعنی وہی بول کبھی گیت، کبھی ٹھمری، کبھی خیال، کبھی قوالی ہوئے۔ شاید امیر خسرو نے دانستہ طور پر ایسی گنجائش رکھی۔ شاعری میں حسرت و آرزو، ہجر و وصال ایسے مضامین بعض شعرا کے یہاں اس مشترک انداز میں ملتے ہیں،
کہ ان میں انفرادی رنگ تلاش کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن امیر خسرو کے یہاں یہ مضامین ایسے مربوط انداز میں ملتے ہیں کہ ان میں شاعر کا منفرد انداز صاف نظر آتا ہے۔ موسیقی کو ایرانی موسیقی سے ہم آہنگ کرنے کے علاوہ امیر خسرو نے ساز بھی رائج کیے۔ ستار امیر خسرو سے منسوب ہے، اور ستار سے وابستہ موسیقی کی بیشتر اصطلاحیں فارسی میں ہیں، جیسے پردہ، مضراب، زمزمہ، آورد۔ امیر خسرو کی ستار سے وابستگی کو اس بات سے تقویت ملتی ہے۔ پہلے اس ساز کی تین تاریں تھیں، اور اس مناسبت سے اس کا نام سہتار رکھا گیا، جو وقت کے ساتھ ستار ہو گیا۔ ستار قدیم ساز بین یا وینا میں تبدیلی کر کے بنایا گیا، اور امیر خسرو نے اس کے بارے میں کہا کہ اس تومبے کو خالی مت جانا، کہ اس میں وہ آب نشاط ہے جو بیمار روحوں کو شفا دیتا ہے۔ امیر خسرو کی مرتب کردہ راگوں میں ان کے نزدیک سازگیری کئی لحاظ سے بنیادی حیثیت رکھتا تھا، اور اس راگ کے بارے میں وہ شعر بھی کہتے ہیں کہ چناؤ بزخم زدن رود بست راب نواز، کہ ہم بسازگیری خسم را کنی بے ساز، یعنی سر میں رچی تاروں کو اس خوبی سے چھیڑ
کہ جب تو ساز گیری بجائے تو حریف اپنے ساز کو بھول جائے۔ Thank you.
PIA, Pakistan International, great people to fly with. شعرا نے امیر خسرو کی شعری روایت سے متاثر ہو کر گیت لکھے اور موسیقاروں نے امیر خسرو کے فن موسیقی کے گراں قدر سرمایے سے استفادہ کیا. آج کے شاعر کی سوچ گیت کے بولوں میں, موسیقار کی کاوش امیر خسرو کے مرتب کیے ہوئے دو راگ غارہ اور شہانہ کے امتزاج سے اس گیت کی دھن میں. Thank you.
کلاسیکی موسیقی کی قدیم ترین روایت دھرپد کا انداز ہے۔ اس میں راگوں کی بڑھت نہایت سست روی سے کی جاتی ہے، سروں پر طویل قیام کیا جاتا ہے اور سپاٹ یا گمک کی تانے پیچیدہ لیکاری کے ساتھ ادا کی جاتی ہے۔ اس انداز میں کمالیاتی عنصر تو موجود ہے، مگر فن موسیقی کے جمالیاتی عناصر نمایاں نہیں ہوتے، اس لیے کلاسیکی موسیقی کا یہ انداز مقبول عام نہ ہو سکا۔ امیر خسرو نے کلاسیکیت کے دائرے میں رہ کر دلاویز بولوں اور مختلف تالوں کی مدد سے اس میں ایسا فنی حسن شامل کیا کہ شاہجہاں کے دور کے مشہور مورخ عبد المجید لاہوری نے تو امیر خسرو کو ہی خیال کی گائیکی کا موجب ٹھہرایا ہے۔ کیسے
اور اسلامی افکار و اقدار لیے ہوئے ہیں، انہیں قوال سال ہا سال سے آج تک اسی جذبے کیف اور مستی میں گاتے چلے آئے ہیں۔ نمی گانم چه منزل بود شب جائے کہ من بودم، بہر سو رقص بسمل بود شب جائے کہ من بودم۔